بھٹو زرداری واز ٹریٹڈ اکارڈنگلی ایز اے پروموٹر جسٹیفائر اینڈ آئی ایم سوری ٹو سے اسپوکس پرسن آف اے ٹیررزم انڈسٹری وچ از دا مین اسٹے آف پاکستان ہز پوزیشنز ویئر کالڈ آؤٹ اینڈ دے ویئر کاؤنٹڈ وکٹمز آف ٹیررزم ڈو ناٹ سٹ ٹوگیدر ود پرپیٹریٹرز آف ٹیررزم ٹو ڈسکس ٹیررزم ٹو کم ہیئر اینڈ پریچ دیز ہپوکریٹیکل ورڈز ایز دو وی آر آن دا سیم بوٹ پاکستانز کریڈیبلٹی is depleting even faster than its forex reserves. جہاں تک دہشت گردی ہے ہم نے وہ میتھ جو مسلسل خاص طور پہ بھارت میں بی جے پی کا کوشش رہا ہے یا آر ایس ایس کا کوشش رہا ہے کہ دنیا بھر کے سارے مسلمان کو دہشت گرد قرار دیں. اگر وہ مسلمان بھارت میں رہتے ہیں تو ان کو بھی دہشت گرد قرار دیتے ہیں, اور کوئی پاکستانی نظر آتا ہے تو ان کو بھی وہ دہشت گرد قرار دیتے ہیں. اس متھ کو توڑنے کی کوشش کی گئی, اور میرا خیال میں جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو ان کے بیٹا ان کے سامنے بیٹھتا ہے تو جتنا وہ اس قسم کے الزامات لگانے کی کوشش کرے وہ اتنا ہی کافی ہوتا ہے ان کو اس ٹاپک پہ اس لحاظ سے جواب دینے کا.